لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله اللہ عز و جل کی صفات کا بیان جاری تھا اور اس میں اللہ تعالیٰ کی وہ صفات کہ جو اس کے علم عظیم پر دلالت کرتی ہیں ان پر گفتگو ہو رہی تھی۔ آج اسی سلسلے میں مزید چند صفات کا بیان ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے الحکیم، وہ حکمت والا ہے، دانائی والا ہے، لا متناہی دانائی والا ہے، لا متناہی حکمت والا ہے۔ اس کے ہر فعل میں، اس کے ہر امر میں، اس کے ہر حکم میں، اس کی ہر ممانعت میں، اس کے ہر کام کے اندر حکمتیں ہیں، پختہ تدبیر ہے، پکی تدبیر ہے، اور وہ شے بہترین ہے جو وہ کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی یہ صفت، صفت حکیم، قرآن پاک کے اندر بڑی کثرت کے ساتھ بیان کی گئی ہے۔ قرآن مجید کے تناظر کے اندر بھی اس کو بیان کیا گیا، اس کے نزول کے حوالے سے بھی بیان کیا گیا، اور اسے جدا گانا بھی اللہ تعالیٰ کی صفت کے طور پہ اسے بیان کیا گیا۔ ارشاد ہوتا ہے تنزیل من حکیم حمید، یہ قرآن نازل کردہ ہے حکمت والے کا اور حمد کے لائق ہستی کا۔ وہ ذات جو حکمت والی ہے، جو دانائی والی ہے، اور جو حمد کے لائق ہے، جو تمام خوبیوں کی مالک ہے، یہ قرآن اس کا نازل کردہ ہے۔ اچھا، اسی طرح یہ صفت قرآن مجید کی بھی ہے کہ قرآن مجید کے بارے میں ہم جیسے قرآن مجید کہتے ہیں، اسی طرح ہم قرآن حکیم بھی کہتے ہیں، اور یہ قرآن کی صفت ہے، اور قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ کیونکہ قرآن حکمتوں سے لبریز ہے، یہ حکمتوں سے معمور ہے، اس کی ہر آیت میں حکمت ہے، اس کے ہر حکم میں حکمت ہے، اس کی ہر ممانعت میں حکمت ہے، اس میں جو ہمیں بتایا گیا، فرمایا گیا، سمجھایا گیا، ان کے اندر حکمتیں، اور یہ کائنات کی حکمتوں کو کھولنے والا ہے۔ یہ اللہ عز و جل کی جو کائنات کے اندر حکمتیں ہیں انہیں ہمارے سامنے کھولتا ہے، بیان کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی یہ صفت، صفت حکیم جو ہے کہ اس کے ہر کام کے اندر حکمت ہے، یہ اس قدر وسیع ہے، اتنی وسیع ہے کہ حقیقتاً جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی لا متناہی صفت ہے، اس کی حکمتوں کی کوئی انتہا نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اتنا حکیمانہ نظام قائم فرمایا اور اتنی حکیمانہ انداز کے اندر اس کائنات کے نظام کو بنایا ہے کہ اگر ہم اس کی گہرائی میں جائیں تو ہماری عقلیں دنگ رہ جاتی ہیں۔ سائنس جس قدر ترقی کر رہی ہے اور نظام کائنات جتنا اس کے سامنے کھلتا جا رہا ہے، اور کائنات کی ڈیپتھ اور گہرائی اور تفصیلات اور پیچیدگی اور کمپلیکیشن جتنی سائنسدانوں کے سامنے کھل رہی ہے، اتنا ہی زیادہ ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کی پختہ تدبیر، حکمت اور دانائی سامنے آتی جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو کتنی حکمتوں کے ساتھ اور کتنے علم کے ساتھ بنایا ہے، آپ یقین کیجئے کہ ہم اس کی گہرائی تک جا ہی نہیں سکتے۔ آپ چند ایک باتوں کو لے لیں کہ اللہ تعالیٰ کتنے اچھے انداز میں اور کتنے حکیمانہ انداز کے اندر یہ نظام چلاتا ہے کہ دنیا کے اندر، اس کائنات کے اندر سائنس کی تحقیق سے یہ باتیں کھلتی گئیں اور یہ مشاہدات کے اندر آتا گیا کہ پہلے جو یہ سمجھا جاتا تھا، جو عام لوگ سمجھتے تھے کہ یہ ہماری دنیا، یہ ہماری زمین یہ ہے، اور جو ہمیں سورج نظر آتا ہے، چاند نظر آتا ہے، اور چند ایک ستارے ہمیں نظر آتے ہیں، یہ سب کائنات ہے۔ لیکن پھر یہ کھلا کہ نہیں، کائنات بہت وسیع ہے، یونیورس دیٹ از ویری واسٹ، یہ ہمارے تصور سے بھی زیادہ بڑی ہے۔ اربوں ستارے مل کر، اربوں ستارے مل کر ایک کہکشاں بنتی ہے، گلیکسی بنتی ہے، اور کائنات کے اندر اربوں کی تعداد میں گلیکسیز ہیں۔ اربوں ستارے اور سیارے، اور یہ سب مل کر ایک گلیکسی بنتی ہے، ایک کہکشاں بنتی ہے، اور اس طرح کی کہکشاؤں کی تعداد جو ابھی تک مشاہدے میں آ چکی ہے وہ اربوں کی تعداد میں ہے، اور کائنات اس سے زیادہ وسیع ہے۔
کائنات مسلسل پھیل رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کائنات کو جس نظم پہ بنایا ہے وہ مسلسل پھیلتی جا رہی ہے۔ اچھا، یہ تو کائنات کی وسعت ہے، اس کے اوپر انشاءاللہ ہم آگے اللہ تعالیٰ کی صفت تخلیق کے اندر زیادہ تفصیل سے کلام کریں گے، لیکن یہاں پر جو بیان کرنا مقصود ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں دنیا کے اندر اب یہ جو ستاروں کا نظام ہے، یہ جو سب ایک یونیورس کا سسٹم ہے، ان کے اندر یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں ایک خاص دائرے کے اندر چل رہی، لاکھوں کروڑوں اربوں ستارے یہ حرکت میں ہیں، یہ سب حرکت کر رہے ہیں اور یہ ستارے ایک دوسرے کے قریب سے گزرتے ہیں۔ اب یہ اربوں کھربوں ستارے ٹکراتے نہیں، یہ آپس کے اندر جو ہے وہ ایک دوسرے کو مس نہیں کرتے، ان سب کے اندر کشش ہے لیکن یہ دوسرے کو کھینچتے نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے پہلے تو کائنات کو اتنا وسیع بنایا کہ اس کائنات کے اندر یہ سب کے سب تیر سکے، یہ سب کے سب جو ہے وہ اس کے اندر حرکت کر سکے، گردش کر سکے، اور پھر اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان سب کو ایسا بنایا کہ ان کی حرکت کہیں بھی ایک دوسرے سے جا کے ٹکراتی نہیں۔ اگر دو ستارے آپس میں ٹکرا جائیں تو یقین کیجئے کہ یہ دنیا تہ و بالا ہو جائے، کیونکہ ستارے اتنے بڑے ہیں، اتنے بڑے ہیں، اتنے بڑے ہیں کہ ہم زمین کے ساتھ تقابل کریں تو جتنا زمین کا رقبہ ہے ستارے اس سے لاکھوں گنا بڑے ہوتے ہیں، یعنی اتنے بڑے ستارے بھی ہوتے ہیں، اور یہ سب ستارے جو ہے یہ اپنی حرکت کے باوجود ایک دوسرے سے ٹکراتے نہیں، ایک دوسرے کو اپنی طرف کھینچتے نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسی حکمت کے ساتھ یہ سسٹم بنایا ہے کہ کوئی دوسرے کو متاثر نہیں کرتا، بلکہ جب تک اللہ تعالیٰ اس نظام کو چلا رہا ہے یہ چلتا رہے گا۔ ہاں، قیامت آئے گی تو پھر وہ معاملہ ہوگا جو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر کئی صورتوں کے اندر بیان فرمایا، اذا السماء انفطرت و اذا الكواكب انتثرت و اذا البحار فجرت و اذا القبور بعثرت، کہ جب آسمان پھٹ جائے گا، ستارے جھڑ جائیں گے اور پورے نظام کائنات جو ہے وہ تہس نہس ہو جائے گا۔ وہ جب اللہ تعالیٰ چاہے گا تو ہوگا، لیکن جب تک اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو چلانا ہے تو اس کا سسٹم ایسا بنایا کہ کوئی شے کسی کے ساتھ ٹکراتی نہیں، کوئی شے کسی کو تباہ نہیں کر رہی۔ ہاں، جہاں اللہ تعالیٰ جس انداز میں جو چیز چاہتا ہے وہاں پر وہ ہو رہی ہے۔ تو یہ اتنا حکیمانہ نظام جو ہے اللہ تعالیٰ کا علم کامل اور اس کی حکمت کاملہ اور حکمت بالغہ وہ اس نظام کے اندر ہمیں نظر آتی ہے۔ تو جس قادر مطلق نے، جس علیم و خبیر رب نے، جس حکیم و دانا خدا نے یہ سب کائنات پیدا فرمائی ہے اور اس کے اندر اتنی حکمتیں رکھی ہیں کہ صدیاں گزر گئیں لیکن ان حکمتوں کا ایک لاکھواں حصہ بھی ہم پوری طرح دریافت نہیں کر سکے، تو جب وہ ہمیں احکام دے گا تو ان احکام کے اندر کتنی حکمتیں ہوں گی، اس کے فرامین کے اندر کتنی حکمتیں ہوں گی، اس کی فرما برداری کے اندر کتنی حکمتیں ہوں گی، اس کے اوامر و نواہی کے اندر کتنی حکمتیں ہوں گی۔ تو اللہ تعالیٰ نے کچھ حکمتیں جو ہے وہ ہمارے سامنے بیان بھی فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ حکم کیوں دیا اور یہ امر کیوں فرمایا۔ جیسے مثال کے طور پہ دنیا کیوں پیدا ہوئی، اللہ تعالیٰ نے زندگی اور موت کو کیوں پیدا کیا، تو اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے اندر بیان فرماتا ہے، ارشاد فرمایا، خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، اس نے زندگی اور موت کو پیدا کیا تاکہ وہ تمہیں آزمائے کہ تم میں کون زیادہ اچھے عمل کرنے والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے زندگی اور موت کو اس لیے پیدا کیا تاکہ لوگوں کا امتحان ہو کہ ان میں کون کامیابی سے ہمکنار ہوتا ہے اور کون ناکام و نامراد ہو جاتا ہے، کون اپنی زندگی کے اندر اچھے اعمال کرتا ہے اور کون نافرمانیوں کا شکار ہوتا ہے۔ یہ اس دنیا کا اللہ تبارک و تعالی نے جو ایک حکمت ہے وہ بیان فرمائی کہ ہمارے لیے یہ جو سب کائنات بنی اور اللہ تعالی نے ہمیں پیدا فرمایا تو ہماری اس پیدائش کا مقصد کیا ہے، امتحان۔ اسی لیے دنیا دار الامتحان بھی ہے، دنیا دار العمل بھی ہے، یہ عمل کی جگہ ہے، یہ کام کی جگہ ہے کہ جس کا صلہ اور بدلہ آخرت کے اندر ملنا ہے، اور یہ امتحان کی جگہ ہے۔ جو امتحان گاہ ہوتی ہے وہاں پر جو ہے بندہ مزے میں نہیں ہوتا،
امتحان کے اندر بندہ سٹریس میں ہوتا ہے، ٹینشن میں ہوتا ہے، دباؤ میں ہوتا ہے، کسی شے کا پابند ہوتا ہے، اسے وہ پابندیاں قبول کرنی ہوتی ہیں، ان پابندیوں کے مطابق چلنا ہوتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ امتحان گاہ میں ہے، اور دنیا یہ امتحان گاہ ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے امتحان کے لیے پیدا فرمائی۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے وہ حکمت ہے کہ جو اس کائنات کی بیان فرمائے۔ اچھا، اب اسی کے اوپر بہت ساری دیگر چیزوں کا مدار ہے، بہت ساری چیزوں کو سمجھنے کا مدار جو ہے وہ اسی حکمت کے اوپر ہے۔ کہ بعض اوقات لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ یار میرے اوپر اتنی مصیبتیں کیوں آتی ہیں، فلاں کو اللہ تعالیٰ نے اتنا مال دیا، مجھے تو اتنا نہیں دیا، اس کو اتنی اچھی صحت دی، میں تو بیماریوں کا گھر بنا ہوا۔ تو وہاں کیا ہے معاملہ؟ یہ ہے کہ اگر یہ ہم نے سمجھا ہوا ہو کہ اصل میں ہر بندے کا مختلف انداز میں امتحان ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کسی کو مال دے کے آزماتا ہے، کسی کو تکلیف دے کے آزماتا ہے، اور لوگوں کو تکلیف میں مبتلا کرتا ہے، اور دوسری طرف بہت سے لوگوں کو مال دیتا ہے تاکہ ان مالداروں کو آزمائے کہ یہ خدا کے حکم پہ عمل کرتے ہوئے غریبوں کی مدد کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ تو اس کے پیچھے وہ جو ابتلا ہے، وہ جو اللہ تعالیٰ کا بندے کو آزمانا ہے، وہ سب کا سب موجود ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آزماتا ہے، یہ اس کا نظام ہے، یہ اس کا طریقہ ہے، یہ اس کی سنت ہے۔ حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو بھی آزماتا ہے، چنانچہ قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ نے مختلف انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ فرمایا ہے، اور بطور خاص حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے تو یہ الفاظ بیان فرمائے، وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ۔ اور یاد کرو، جب ابراہیم کو اس کے رب نے چند باتوں کے ساتھ آزمایا تو ابراہیم نے ان باتوں کو پورا کر دکھایا، تو حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی ابتلا ہوئی۔ تو یہ چونکہ دنیا کا نظام امتحان پر چلتا ہے، ابتلا پہ چلتا ہے، اس لیے ہمیں احکام دیے جاتے ہیں کہ ہم اچھے عمل کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ ہمارے سامنے زندگی کے اندر آپشنز آتے ہیں، ایک یہ راستہ آتا ہے، ایک یہ راستہ آتا ہے، ایک نیکی کا راستہ آتا ہے، ایک بدی کا راستہ آتا ہے، ایک خیر کا راستہ ہے، ایک شر کا راستہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر صلاحیت دونوں چیزوں کی رکھ دی، خیر کی صلاحیت بھی ہے، شر کی صلاحیت بھی ہے، بندہ نیکی بھی کر سکتا ہے، گناہ بھی کر سکتا ہے، وہ رحمان کی بندگی بھی کر سکتا ہے، وہ شیطان کے نقش قدم پہ بھی چل سکتا ہے، وہ صالحین کا طریقہ بھی اختیار کر سکتا ہے، اور وہ فاسقین کے زمرے میں بھی داخل ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دونوں چیزوں کی صلاحیت بندے کے اندر رکھی، چنانچہ قرآن پاک میں ہے، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَالنَّفْسِ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا۔ ارشاد فرمایا کہ نفس کی قسم، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، نفس کی قسم اور اس کی جس نے نفس کو ٹھیک کیا، جس نے نفس کو درست بنایا، یعنی اللہ تعالیٰ فرمایا، فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، اللہ تعالیٰ نے نفس کو اس کا فجور اور اس کا تقوی، یعنی اس میں برائی کی صلاحیت اور اس میں نیکی اور تقوی کی صلاحیت دونوں الہام فرما دی۔ فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، الہام کر دی، یعنی اس کے اندر بائی ڈیفالٹ اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر یہ بات ڈال دی کہ چاہے تو نیکی کرے، چاہے تو برائی کرے۔ اب دونوں صلاحیتیں ڈال دی ہیں، ان دونوں صلاحیتوں کے بعد آگے کیا ہے؟ فرمایا، قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا، جس نے نفس کا تزکیہ کر لیا، نفس کو پاک کر لیا، برائیاں نفس سے ہٹا دی، نفس کی شرارتوں سے بچ گیا، تو فرمایا جس نے نفس کا تزکیہ کر لیا، قد افلاح، وہ کامیاب ہو گیا، وقد خاب من دساہا، اور جس نے اپنے نفس کو مٹی میں ملا دیا، یعنی خواہشات کے اندر ڈبو دیا اور گناہوں میں پڑ گیا اور لذتوں میں پڑ گیا، فرمایا وقد خاب، وہ ناکام ہو گیا، وہ نامراد ہو گیا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے چونکہ دنیا کو دار الامتحان بنایا ہے، جو اس نے اپنی حکمت بیان فرمائی ہے، تو اب اس کے اعتبار سے لوگوں کے اندر دونوں طرح کی صلاحیتیں بھی پیدا فرمائیں، اور پھر ان کے سامنے دونوں طرح کے راستے بھی کھول دیے۔ فرمایا، وَحَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، اور ہم نے انسان کی رہنمائی کی دو ابھاروں کی طرف، یعنی دو راستوں کی طرف، مراد یہ کہ دو راستے ہم نے اس کے سامنے کھول دیے۔
ہدایت کا اور گمراہی کا، اچھائی کا اور برائی کا، یہ راستے ہم نے بندے کے سامنے کھول دیے۔ تو اگر ہم یہ والی بات اپنے ذہن میں رکھیں کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جناب کفار اتنے مزے کے اندر ہیں اور ہم اتنے مسلمان پستی کے اندر ہیں، ہم اتنے پریشانی میں، اس میں جہاں تک ہماری کوتاہیاں ہیں وہ اپنی جگہ مسلم، کہ جہاں پر مسلمان تعلیم میں پیچھے، ایجوکیشن میں پیچھے، سائنس میں پیچھے، محنت میں پیچھے، دیانت داری میں پیچھے، جہاں پر یہ فیکٹرز اور یہ عناصر ہیں، تو وہ جو قصور ہے، جو فالٹ ہے، وہ اپنی جگہ وہ ٹھیک ہے، اس کو تسلیم کرنا چاہیے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ بہرحال اللہ تعالیٰ نے کفار کے لیے دنیا کو وسیع کیا ہے اور مسلمانوں کے لیے دنیا کو ان کی بنسبت تنگ رکھا ہے، لہٰذا حق و باطل کا یا خدا کی بارگاہ میں پسند اور ناپسند کا جو معیار ہے وہ مال و دولت کی کثرت اور دنیا کی خوشحالی کو نہ بنایا جائے، بلکہ یہ سمجھا جائے اور یہ ذہن میں رکھا جائے کہ دنیا دار الامتحان ہے۔ اچھا، اب یہی دار الامتحان والی بات وہ ہے کہ جو شاید بہت سے جو لبرلز اور سیکولرز ہوتے ہیں، جو ان کے کانسیپٹس ہیں اور جو ان کی سوچیں ہیں اور جو ان کے خیالات ہیں اور جو ان کے جو ہے وہ زاویہ نظر ہے جو لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں، یہ ان سب کی تردید کر دیتی ہے۔ وہ کیسے؟ وہ یوں کہ دنیا کے اندر اس وقت آزادی کے نام پہ یہ کہا جاتا ہے کہ جناب بندے کو اتنی آزادی ہے کہ وہ جو چاہے کرے، جب تک کہ وہ کسی دوسرے کو ہرٹ نہیں کر رہا، وہ دوسرے کو تکلیف نہیں دے رہا، تب تک اپنی ذاتی حیثیت کے اندر وہ جو مرضی کرے، لہذا وہ سود کھائے تو اس کی مرضی، وہ بدکاری کرے تو اس کی مرضی، وہ بے پردگی کرے تو اس کی مرضی، وہ جوا کھیلے تو اس کی مرضی، وہ شراب پیے تو اس کی مرضی، وہ بندگی کے کام کرے نہ کرے اس کی مرضی، وہ جو ہے وہ حرام جانوروں کا گوشت کھائے وہ اس کی مرضی۔ یہ کیا ہے؟ یہ سب شاخسانے ہیں آزادی کے، کہ جناب بندہ تو آزاد ہے، لیکن بات یہ ہے کہ بندہ آزاد ہے، یہ اسلام بھی کہتا ہے، لیکن اتنا آزاد نہیں ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ ہم آزاد ہیں بہت ساری چیزوں کے اندر، ہم آزاد ہیں اس بات کے اندر کہ دوسرا ہمارے اوپر دھونس نہ جمائے، ہم آزاد ہیں اس کے اندر کہ ہمیں دوسرا بندہ مجبور نہیں کر سکتا کسی کام کرنے کے اوپر، سوائے چند ایک جو ضروری چیزیں ہیں۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اتنے آزاد ہیں کہ معاذ اللہ خدا سے بھی آزاد ہیں، ہم اتنے آزاد ہیں کہ خدا کے احکام سے بھی آزاد ہیں، ہم اتنے آزاد ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرمائے یہ کرو لیکن ہم آزاد ہیں کرے نہ کریں، خدا فرمائے نہیں کرو ہم آزاد ہیں نہیں کریں گے، ایسی کوئی آزادی نہیں۔ ہم نے اللہ تعالیٰ نے بندہ بنایا ہے، بندہ، اور بندے کا مطلب یہ ہے جو بندگی کرتا ہے، اور یہ دنیا جو ہے یہ کھیلنے کے لیے اور یہ تماشے کے لیے اور یہ موج مستی کے لیے اور یہ عیاشیوں کے لیے نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے بندے کے امتحان کے لیے بنائی ہے۔ جب آدمی نے کسی حکم پہ عمل ہی نہیں کرنا، جیسے لبرلز یا سیکولرز کہتے ہیں کہ نہیں جناب جو بندہ جیسا کرے، لڑکے لڑکیاں ملے گھومے پھریں، جو مردی رات دن حرکتیں کریں، سب کی آزادی ہونی چاہیے، تو بتائیے کہ پھر آپ کا جو رب آپ کو فرما رہا ہے کہ میں نے تو دنیا بنائی ہے امتحان کے لیے، تو وہ کہاں گیا؟ وہ حکم کہاں گیا؟ وہ حکمت کہاں گئی؟ لہٰذا لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، اس بات کو ہمیشہ ذہن میں رکھا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا ہماری ابتلا کے لیے بنائی ہے۔ تو یہ ایک جو دنیا بنانے کی حکمت ہے اس کا بیان ہوا۔ اچھا، اس کے بعد پھر اب اس کے بعد مختلف چیزوں کے اندر مختلف حکمتیں ہیں۔ وہ کیسے؟ مثال کے طور پہ چند ایک چیزوں کو ہم لیتے ہیں جن کے بارے میں ہمارا ذہن سوچتا ہے کہ یار اس میں کیا حکمت ہے۔ بہت ساری چیزیں تو وہ ہوتی ہیں نا کہ جس میں ہمیں بڑا واضح طور پہ سمجھ آ رہا ہوتا ہے کہ ہاں بھائی اس میں حکمت ہے، جیسے چیریٹی کرنا، صدقہ دینا، زکوٰۃ دینا۔ تو موسٹلی دنیا کے لوگ سمجھتے ہیں کہ ہاں یار صدقہ دینا چاہیے، خیرات دینی چاہیے، دوسروں کی مدد کرنی چاہیے، اس کے اندر شاید ہی کسی کو جو ہے وہ اعتراض ہو کہ نہیں جناب مدد تو کرنی نہیں چاہیے کسی، ایسا نہیں ہوگا۔ لیکن بہت سے احکام اور بہت سی چیزیں اور بہت سے وقائے، انسیڈنٹس، معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے اندر بندہ حکمتوں کو نہیں سمجھ پاتا تو اس کا ذہن جاتا ہے اس بات کی طرف کہ ان کی حکمتیں کیا ہیں۔ ان کے اعتبار سے میں چند ایک باتیں جو اصولی ہیں وہ عرض کرتا ہوں۔ کچھ وہ ہیں جو قرآن نے بیان فرمائے، کچھ وہ ہیں کہ جن کی حکمتیں جو ہے وہ علماء نے بیان فرمائے، اور کچھ جنرل چیزیں ہیں کہ جو ہمارے ایمان، اعتقاد اور ایقان کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں۔ وہ کیا ہے؟ مثال کے طور پہ پہلی بات، ہمیں
دنیا میں، زندگی میں بہت سی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہم کبھی بیمار ہوتے ہیں، کبھی ہمارا پیسے کا معاملہ ہو جاتا ہے، ہماری زندگی میں ہمارے عزیز دنیا سے چلے جاتے ہیں، کسی کا باپ چلا گیا، کسی کی ماں چلی گئی، کسی کا جوان بیٹا چلا گیا، کسی کا شیرخوار بچہ چلا گیا، کسی کے بھائی کا انتقال، بہن کا انتقال ہو گیا، کوئی آدمی جو ہے وہ لٹ جاتا ہے، ڈاکو لوٹ لیتے ہیں، چوری ہو جاتی ہے، کسی کو قتل کر دیا جاتا ہے۔ یہ ایک پورے بہت ساری مصائب کی صورتیں ہیں جو میں نے عرض کی ہیں۔ اب یہ جو مصیبتیں ہیں یہ کیوں ہیں؟ اللہ تبارک و تعالی نے اس کی حکمت قرآن پاک کے اندر بیان فرمائی، اور اس کی حکمت بھی اسی سے ملتی جلتی ہے جو زندگی کی حکمت ہے۔ ارشاد فرمایا کہ ہم تمہیں ان چیزوں کے ذریعے آزماتے ہیں کہ ان مصیبتوں پر کون اپنی زبان سے خدا کا شکوہ کرتا ہے اور بے صبری کا مظاہرہ کرتا ہے، اور کون صبر کا اظہار کرتا ہے، کون صابر رہتا ہے، کون جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رضا پہ راضی رہتا ہے، کون خدا کے فیصلوں کے اوپر اپنا سر جھکا دیتا ہے۔ چنانچہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، فرمایا اور ہم ضرور ضرور تمہیں آزمائیں گے، ہم تمہارا امتحان لیں گے۔ کس بات سے؟ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، ڈر کے ساتھ، وَالْجُوعِ اور بھوک کے ساتھ، وَالنَّقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، اور مالوں کی کمی اور جانوں کی کمی اور پھلوں کی کمی کے ساتھ۔ یعنی تمہارا مال ضائع ہو جائے گا، تمہارا کھیت، تمہارا باغ برباد ہو جائے گا، تمہارا بندہ مر جائے گا، تم بیمار پڑ جاؤ گے، تمہارے گھر کا عزیز بیمار پڑ جائے گا، تمہارا مال چھن جائے گا، مال کو آگ لگ جائے گی، کوئی ایسا مالی نقصان ہو جائے گا۔ تو فرمایا کہ ان سب طریقوں سے ہم تمہیں آزماتے ہیں۔ تو اب مصائب کی حکمتیں اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دی کہ یہ بندے کی آزمائش ہوتی ہے کہ وہ خدا کے حکم پہ کتنا صبر کرنے والا ہے، خدا کی طرف سے واقع ہونے والی شے پر کتنا صبر کرنے والا ہے۔ اچھا، اور پھر یہ صرف مصائب کے اوپر نہیں، بلکہ یہ خیر، خوشحالی، مالداری اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے بھی آزماتا ہے، نعمتوں کے ذریعے بھی آزماتا ہے۔ چنانچہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، اور ہم تمہیں آزماتے ہیں شر کے ذریعے اور خیر کے ذریعے، تمہیں نقصان کے ذریعے بھی آزماتے ہیں، تمہیں فائدے کے ذریعے بھی آزماتے ہیں، تمہیں تکلیف سے بھی آزماتے ہیں، تمہیں نعمت کے ساتھ بھی آزماتے ہیں۔ تو لہذا امتحان جو ہے وہ صرف آزمائش میں نہیں، امتحان نعمتوں میں بھی ہوتا ہے، اور بڑی واضح بات ہے کہ ہوتا ہے کہ بندے کو مال ملتا ہے تو مال ملنے کے بعد اس کا دماغ ٹھیک رہتا ہے یا نہیں؟ پہلے تو بندہ مسجدوں میں بھی جا رہا تھا، پہلے تو آدمی جو ہے وہ حلال حرام کی تمیز بھی کر رہا تھا، مال ملنے سے پہلے جو ہے وہ بڑا شریف نظر آتا تھا، مال ملنے سے پہلے گناہوں سے بچتا تھا، لیکن جب سے مال ملا اس کا رویہ بدل گیا، اس کا طرز زندگی بدل گیا، اس کے انداز میں تکبر آ گیا، وہ دوسروں کو حقارت کی نظر سے دیکھتا ہے، اس نے شراب پینا بھی شروع کر دی، اس نے جو ہے وہ شہوات و لذات کے اندر بھی پڑ گیا، گناہ کے کام بھی کرنے لگ گیا، بری صحبت کو بھی اختیار کر لیا، آوارگی بھی شروع کر دی، مسجد سے بھی غائب ہو گیا، نمازوں میں بھی سستی کر دی، فجر کے اندر بھی سو رہا ہے، کاروبار کی مصروفیت سے نماز و جماعت اس سے چلی گئی۔ تو یہ کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو مال دیا اور مال کے ساتھ آزمایا، اور اس نے یہ حرکتیں شروع کر دی۔ اچھا، اسی طریقے سے ایک آدمی بیمار ہے، اب بیمار ہے تو ہاتھ میں تسبیح، سر پہ ٹوپی، جب دیکھیں اللہ اللہ، جب دیکھیں سبحان اللہ، جب دیکھیں اللہ اکبر، جب دیکھیں درود پاک، کلمہ طیبہ، لمبی لمبی دعائیں مانگتا ہے، لیکن جب صحت ملی تو جمپ فرام دا بیڈ، اب چھلانگ ماری بیڈ سے باہر، اور اب جناب تسبیح رکھی سائڈ میں، ٹوپی رکھی دراز میں، اور اب اس کے باہر نکل گیا۔ اب وہ ہے، دوست ہیں، راتیں ہیں، آوارگی ہے، سڑکیں ہیں، روڈ ماسٹری۔ تو یہ کیا ہوا کہ یہ اللہ تعالیٰ نے صحت کے ساتھ جب آزمایا تو ناکام ہو گیا، جب بیماری کے ساتھ آزمایا تو کامیاب تھا، اور جب صحت کے ساتھ آزمایا تو ناکام ہو گئے۔ اسی طریقے سے اور بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں۔ ایک بندے کے پاس کوئی عہدہ نہیں ہے، منصب نہیں ہے، تو بڑا عاجزی کے ساتھ اور ہر ایک کے ساتھ جناب ہاتھ ملا رہا ہے، ووٹ لینے ہیں تو جھک جھک کے مل رہا ہے، اور اب اس کو عہدہ مل گیا، اب وزیر بن گیا، اب منسٹر ہو گیا، اب اس کے گھر کے دروازے بند، ڈور آر کلوزڈ فار ایوری ون، اب کوئی نہیں آ سکتا، اب جو ہے وہ غریب دھکے کھائے گا، اب وہ درشن کو ترسے گا،
لیکن یہ بھائی صاحب اندر بیٹھے ہوئے. تو یہ کیا ہے؟ یہ وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے نعمت دے کے آزمایا اور اس نے اپنی اوقات دکھا دی, اس نے اپنا بتا دیا کہ اس کے اندر کی حالت و کیفیت کیا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائشیں ہیں کہ وہ شر اور خیر, تکلیف اور نعمت دونوں کے ساتھ بندے کو آزماتا ہے. تو یہ مصائب اور اس کے ساتھ جو ہے وہ نعمتیں اور مالداری اور خوشحالی, اللہ تعالیٰ نے ان کے دینے کی حکمت بیان فرمائی. اچھا, اسی طرح ایک اور حکمت ایک جگہ یہ بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ تم میں سے بعض کو بعض کے اوپر کرتا ہے, کہ کچھ لوگ عہدے میں اوپر ہیں کچھ نیچے ہیں, کچھ مال میں اوپر ہیں کچھ نیچے ہیں. فرمایا اللہ تعالیٰ تمہیں یہ جو ڈفرینس فرماتا ہے, یہ جو فرق فرماتا ہے, اس کے پیچھے حکمت کیا ہے؟ فرمایا تاکہ اللہ تعالیٰ تمہیں آزمائے, اللہ تعالیٰ تمہیں آزمائے اس مال کے اندر جو اس نے تمہیں عطا فرمایا ہے. بعض کے بعض پر اللہ تعالیٰ نے درجے بلند کر دیے, کہ کسی کو مال دیا کسی کو نہیں دیا, اور اس کی حکمت کیا ہے؟ تاکہ اللہ تعالیٰ آزمائے اس مال کے اندر جو تمہیں دیا ہے, کہ تم اب اس غریب کو دیتے یا نہیں دیتے, تمہارے رشتہ دار, تمہارے دوست, تمہارے پڑوسی, تمہارے اہل محلہ, تمہارے جو ہے وہ پاس پڑوس میں رہنے والے, یہ لوگ بیمار ہیں, پریشان ہیں, بھوکے ہیں, تنگ دستی کا شکار ہیں, غربت کی زندگی گزار رہے ہیں, کپڑوں کے محتاج ہیں, تعلیم سے محروم ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے تمہیں جو مال دیا ہے وہ تم ان پہ خرچ کرتے ہو یا نہیں, تم ان پہ خرچ کرتے ہو یا نہیں. تو اب یہ اللہ تعالیٰ نے آزمائش کا سلسلہ رکھا. تو یہ وہ حکمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے خود مال عطا کرنے کی قرآن پاک کے اندر بیان فرما دی. اچھا, یہ جو ان چیزوں کے حوالے سے یہ مصائب یا نعمتیں ان کے حوالے سے بات کی, اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کے جو احکام ہیں وہ فرماتا ہے نماز پڑھو, روزہ رکھو, زکوٰۃ دو, حج کرو, تلاوت کرو, خدا کا ذکر کرو, درود پاک پڑھو, یہ اس کے احکام ہیں. ماں باپ کی خدمت کرو, یہ اس کے احکام ہیں. عفو درگزر کا معاملہ کرو, لوگوں کو معاف کر دیا کرو, یہ اس کے احکام. اچھا, دوسری طرف اس نے بہت ساری چیزوں سے منع فرمایا, شراب پینے سے منع کیا, سود سے منع کیا, بدکاری سے منع کیا, بد نگاہی سے منع کیا, بے پردگی سے منع کیا, بے حیائی سے منع کیا, عورتوں کو گھروں سے جو ہے وہ بے پردہ نکلنے سے منع کیا, مرد و عورتوں کے جو ہے یوں مکسنگ کے کوئی فرق ہی نہ رہے اس سے منع کیا, مرد عورت کو ایک دوسرے سے مشابہت اختیار کرنے سے منع کیا, مردوں کو جو ہے وہ سونا پہننے سے اور ریشم پہننے سے منع کیا. یعنی اس طرح ایک پوری تفصیل ہے حلال و حرام کی, ایک لسٹ ہے حلال اور حرام جو اسلام کے اندر ہے. اب یہ جو ساری چیزیں ہیں ان کی حکمتیں کیا ہیں, یہ وہ چیز ہے, یہ وہ ٹاپک ہوتا ہے کہ جہاں پر آ کے لوگ بعض اوقات تذبذب کا اور کنفیوژن کا شکار ہو جاتے ہیں. اس کے بارے میں چند ایک چیزیں عرض کرتا ہوں. دیکھیں, کچھ چیزیں تو وہ ہیں کہ جن کی حکمتیں بندہ تھوڑا سا غور کرے تو اسے پتہ چل جاتی ہیں, اور ویسے علماء نے اس کے اوپر کتابیں بھی لکھی ہیں. میں نے کئی ایک اس طرح کی کتابوں کا مطالعہ کیا ہے کہ جس میں اسلامی احکام کی حکمتیں بیان کی گئیں اور بڑے خوبصورت انداز کے اندر بیان کی گئی ہیں, اور الحمدللہ غور کریں تو اس سے بہت زیادہ سمجھ بھی آتی ہے. اور میں نے بہت ساری چیزوں کے اوپر اس طرح غور کیا, اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ایک پورا وسیع میدان ہے کہ جس کا علم اور جس کا فہم جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمایا, اور پتہ چلتا ہے کہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ کے احکام میں کیا حکمت ہے. لیکن دنیا کی ریسرچ اور دنیا کے جو طریقے ہیں ان کے ذریعے بہت ساری چیزیں جو ہے وہ اوپن ہو رہی ہیں, بہت ساری چیزیں جو ہے وہ کھل رہی ہیں اور وہ ڈسکور ہو رہی ہیں. اب مثال کے طور پہ آپ یہ لے لیں, جیسے وضو اور نماز کا جو معاملہ ہے, اس کی چند ایک حکمتیں جس کو ہر بندہ ہی سمجھتا ہے. وہ کیا ہے کہ وضو کیا ہے؟ کہ آپ دن میں پانچ مرتبہ عمومی طور پہ پانچ نمازوں کے لیے وضو کرتے ہیں. اور وضو کیا ہے؟ صفائی کا ایک طریقہ ہے. آپ چہرہ دھوتے ہیں, بازو دھوتے ہیں, پاؤں دھوتے ہیں, سر کا مسا کرتے ہیں, کلی کرتے ہیں, منہ صاف کرتے ہیں, آپ ناک میں پانی ڈالتے ہیں, ناک کو صاف کرتے ہیں, یہ سب کیا ہے؟ یہ سب صفائی ہے. تو صفائی کے جو فوائد ہیں اس کے اوپر اب تو دنیا پورا زور دے رہی ہے. ساری دنیا کہتی جی صفائی صفائی صفائی, اور لوگ جو ہے وہ بیرون ملک جاتے ہیں اور وہاں جا کے بڑا جو ہے وہ اس کے آ کے قصیدے گاتے ہیں کہ اتنی صفائی تھی اتنی صفائی تھی. لیکن اس کے اوپر غور کریں کہ شروع کہاں سے ہوئی.
جب اسلام آیا اس وقت دنیا کی حالت کیا تھی اور اس وقت صفائی کو انٹروڈیوس کس نے کروایا تھا؟ جس یورپ کے اندر آج اتنی صفائی ہے، صرف 500 سال پہلے تک وہاں کی جو گندگی کا حال ہے وہ ذرا پڑھنے والا ہے اور عبرت کے لائق ہے۔ پیرس ہے، لندن ہے، بڑے بڑے شہر، بڑے بڑے ممالک، ان کی ذرا صفائی کے واقعات پڑھیں، وہاں پر کیا تھا؟ نہانے پر پابندی تھی، گلیوں کے اندر گندا پانی کھڑا ہوتا تھا، اور اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں تھیں جس کی میں تفصیل ابھی بیان جو ہے وہ کرنا مشکل ہے۔ تو اسلام نے جو صفائی کا حکم دیا اس کی ابتدا جو ہے وہ وضو سے۔ اچھا، پھر اب اس کے بعد جو وضو کے اندر ایک بڑی خوبصورت چیزیں ہیں کہ آپ اس کے اوپر غور کریں کہ مثال کے طور پہ ہم جو ہے وہ چہرہ تو ہم نے دھویا، لیکن اس کے ساتھ گردن کا مسح۔ اب گردن کا مسح کرنے کا کیا مطلب؟ لیکن گردن کا مسح کرنے سے جو یہ ہمارا اعصابی سسٹم ہے اس کے اوپر کتنا اچھا اثر پڑتا ہے، آپ اس کے بارے میں ذرا جو سائیکاٹرسٹ ہیں اور جو اس کی جو ہے وہ سائیکو پیشنٹ کو ٹریٹ کرتے ہیں، آپ ذرا ان کے ویوز پڑھیں کہ اس کے کتنے فوائد ہیں، کتنا سکون ملتا ہے، کتنا دماغ سے جو ہے وہ ڈپریشن اور سٹریس دور ہوتا ہے۔ اچھا، پھر نماز ہے۔ نماز کا ویسے تو جو مقصود ہے وہ اللہ تعالیٰ سے تعلق ہے، خدا کی عبادت ہے، اس کے سامنے بندگی کا اظہار ہے، یہ اور اس کے علاوہ جو اس کی بے شمار حکمتیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو خشوع و خضوع سے پڑھے جانے والی نماز میں دل و دماغ کا سکون ہے، وہ یقین کیجئے ناقابل یقین ہے۔ یعنی ناقابل یقین یوں ہے کہ بندہ حیرت زدہ ہو جاتا ہے، ورنہ تو ہمارا یقین ہی یقین ہے۔ تو اب آج پوری دنیا کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ میڈیٹیشن، مراقبہ کریں جناب، مراقبہ کریں، فلاں ملک میں مراقبہ سینٹر، دنیا میں مراقبہ سینٹر کھل گئے، میڈیٹیشن ہال بنے ہوئے، میڈیٹیشن سینٹر بنے ہوئے، وہ لوگوں کو بٹھاتے ہیں، ان کی آنکھوں کے اوپر جو ہے وہ کچھ چڑھاتے ہیں، بلائنڈ فولڈ کرتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کو ایک تصوراتی دنیا کے اندر لے کے جاتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب وہ تصوراتی دنیا میں جاتے ہیں تو ان کے دماغ کے اوپر جو خیالات کا بوجھ ہوتا ہے اور جو ہر وقت ایک تلاطم مچا ہوتا ہے وہ ٹھہر جاتا ہے، وہ پرسکون ہو جاتا ہے۔ لیکن جب نماز خشوع و خضوع سے پڑھی جائے تو اس میڈیٹیشن سے نہ جانے کتنے گنا زیادہ انسانی دل و دماغ کو سکون ملتا ہے اور اس کے خیالات جو ہے وہ پرسکون ہوتے ہیں۔ کیونکہ نماز کے اندر اس کا طریقہ حقیقی تو ہے یہ کہ بندہ خشوع سے پڑھے، اس کا دل خدا کی بارگاہ میں متوجہ ہو۔ تو اب اس میڈیٹیشن اور اس مراقبے کا اور اس خیال کا اور اس تصور کا جو فائدہ ہوگا، یقین کیجئے دنیا کا کوئی مراقبہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اچھا، یہ نماز اور وضو کے حوالے سے۔ اچھا، اس پر بہت تفصیل سے کلام ہو سکتے، لیکن انشاءاللہ اس کے اوپر ہم کو سیریز پوری کریں گے اسلامی احکام کی حکمتوں کے حوالے سے، پھر انشاءاللہ اس کے اوپر ہم کلام کریں گے۔ لیکن یہاں پر بڑا جو اجمالی سا ایک خاکہ ہے وہ بیان کرنا مقصود ہے۔ اچھا، اب اسی طرح روزے کو آپ لے لیں۔ روزے کے اندر اب جو روزے کی حکمتیں ہیں، ویسے تو پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ روزے کی افادیت کے لوگ قائل ہیں کہ روزہ رکھنے سے انسان کا جو پورے بدن کا ڈائجسٹو سسٹم ہے وہ بہتر ہو جاتا ہے، اور اس کے علاوہ کئی امراض کا علاج ہے۔ حدیث مبارک میں فرمایا روزہ رکھو صحت یاب ہو جاؤ گے، قرآن نے فرمایا ان تصوموا خیر لکم، تمہارا روزہ رکھنا تمہارے لیے بہتر ہے۔ یہ سب اپنی جگہ، لیکن اب جو وہ اس کی حکمتیں اور جو اس کی صحت کی چیزیں کھل کے سامنے آ رہی ہیں وہ تو حیرت انگیز ہیں۔ ابھی کچھ سال پہلے ایک جو میڈیکل کی فیلڈ کے اندر ایک بندے کو نوبیل پرائز ملا، وہ اس بات کے اوپر ملا کہ اس نے انسانی بدن کے اندر ایک ایسا سسٹم دریافت کیا کہ جو سسٹم کینسر کو ختم کرتا ہے۔ کیا ہوتا ہے اس میں؟ اس کی تھیوری یہ تھی کہ اگر کوئی شخص تقریباً 25 سے 28 دن اگر وہ مسلسل روزانہ 14 سے 15 گھنٹے بھوکا رہے تو اس کے بدن کے جو اچھے سیلز ہوتے ہیں وہ کینسر کے سیلز کو کھانا شروع کر دیتے ہیں اور ان کو ختم کر دیتے ہیں، ایریڈیکیٹ کر دیتے ہیں۔ آپ دیکھیں تین چیزیں، نمبر ایک 25 سے 28 دن، نمبر دو 14 سے 15 گھنٹے روزانہ بھوکا رہے، نمبر تین اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ جو اچھے سیلز ہیں وہ کینسر کے سیلز کو مٹانا اور ختم کرنا شروع کر دیں گے۔ تو بتائیے رمضان کے مہینے میں کیا ہوتا ہے؟
29 یا 30 دن ہم روزے رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں پورے رمضان کے روزے رکھنے کا حکم دیا, ہم پورا مہینہ روزے رکھتے ہیں. تو وہ جو 25-28 دن کہتے ہیں, ہمارے 29 سے 30 دن ہو گئے. اور روزانہ روزے کا عمومی ڈیوریشن کیا ہے, دورانیہ کیا ہے, 14 سے 15 گھنٹے. تو جو جس شے کے اوپر نوبیل پرائز اس سائنسدان کو ملا ہے, جس ڈسکوری کے اوپر, آپ ذرا اس کے اوپر غور کریں کہ اس کی جو سب سے پہلے ابتدا ہے وہ کہاں پر ہے. وہ تو اسلام سے ہے, وہ خدا کے احکام سے ہے. تو یہ جو اس بندے نے حکمت دریافت کی, یہ اس خالق کے کائنات کے احکام کی حکمت ہے. یہ اس خالق کے کائنات کے احکام کی حکمت ہے جس نے ہم کے اوپر روزے کے احکام لازم قرار دی ہے. تو اب وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اسلامی احکام کی حکمتیں سامنے آتی ہیں. اچھا, اس کے اوپر اور بہت ساری چیزوں پر کلام کیا جا سکتا ہے. ممانعت کی چیزوں میں سے ایک کے اوپر میں عرض کر دیتا ہوں. ممانعت کی چیزوں میں سے مثال کے طور پہ شراب حرام ہے. اب دنیا بھر کے اندر شراب بڑی عام ہے, اور شراب کو جو ہے وہ بالکل پانی کی طرح پیا جاتا ہے. جو دیگر ممالک ہیں, انکلوڈنگ ہمارے اپنے ملک ہیں, یہاں پر بھی کوئی کم نہیں ہے, یہاں بھی ڈھیروں ڈھیر پی جاتی. لیکن تھوڑا سا ذرا اس کے اوپر آپ غور کریں, اتنی دنیا کے اندر شراب پی جاتی ہے, لیکن اسلام کیا کہتا ہے؟ شراب حرام, ناپاک ہے, رجس من عمل الشیطان, شیطانی عمل ہے, ناپاک ہے, فاجتنبوہ, بچو اس سے. شیطان جو ہے وہ اس شراب کے ذریعے تمہارے دل میں عداوت ڈالتا ہے, بغض ڈالتا ہے, دشمنیاں ڈالتا ہے, کینے ڈالتا ہے. اتنا اسٹرکٹلی اللہ تعالیٰ نے شراب سے منع فرمایا, اور دنیا جو ہے وہ شراب کی وکالت کر رہی, اس کی جو ہے وہ ترغیب دے رہی ہے. تو اب غور کیجئے, ایک طرف دنیا کا عمل ہے, ایک طرف خدا کا حکم ہے. ہمیں شراب پینے کا ایک نقصان بھی پتہ نہ چلتا, ہمیں شراب پینے کا ایک نقصان بھی پتہ نہ چلتا, لیکن چونکہ ہم مسلمان ہیں لہٰذا ہم خدا کے حکم کے اوپر سر تسلیم خم کر دیتے. ہم کہتے ہمارے رب نے جو فرمایا, احکم الحاکمین نے جو فرمایا, ہم اسی کو مانیں گے, ہم اسی پہ عمل کریں گے. اگر ہمیں ایک نقصان کا بھی پتہ نہ چلتا تب بھی ہم اسی کو مانتے. لیکن معاملہ تو یہ ہے کہ شراب کے نقصان جو ساری دنیا کے لوگ پی رہے ہیں, وہ شراب کے نقصان مان بھی رہے ہیں. آپ کبھی, میں آپ کو ایک اس کی مثال دیتا ہوں, اس کے جو ویسے نقصان ہے, کڈنی کو نقصان, ہارٹ کو نقصان, کینسر کے لیے نقصان دے, جگر کے لیے نقصان دے, عقل کے لیے نقصان دے, اور جو ہے ڈومیسٹک وائلنس اس کی وجہ سے, گھر کی لڑائی جھگڑیاں, طلاقیں, لڑائیاں, یہ سب جو ہے یہ سب اپنی جگہ. لیکن میں ان سب سے ہٹ کر ایک چیز آپ کے سامنے میں عرض کرتا ہوں, اور آپ جو تھوڑا سا پڑھا لکھا آدمی ہے, اور خاص طور پہ اگر وہ انگلش پڑھ لیتا ہے, تو میں اس کے لیے یہ عرض کروں گا کہ کوئی بھی دوائی جب آپ لیتے ہیں, کسی شے کی ہے, جگر کی ہے, میدے کی ہے, کڈنی کی ہے, گردے کی ہے, اچھا لبلبے کی ہے, یا جو ہے وہ دل کی ہے, یا کوئی سکن کی ہے, یا وہ سائیکالوجی کی کوئی جو ہے وہ سائیکاٹرسٹ نے کوئی وہ لکھ کے دی ہے, یعنی جو بھی دوائیاں ہوتی ہیں, آپ ذرا کبھی ان کی وہ پڑھیں جو اس میں سائیڈ ایفیکٹس لکھے ہوتے ہیں, جو اس میں اس کی انگریڈینٹس لکھے ہوتے ہیں, اور جو اس کا سارا وہ سسٹم لکھا ہوتا ہے نا کہ کیا کیا ہے. اکثر و بیشتر دوائیوں میں آپ کو یہ ملے گا کہ یہ دوائی جو ہے یہ شراب کے ساتھ استعمال نہ کی جائے. مراد یہ ہے کہ, یعنی یوں نہیں کہ شراب کے ساتھ دوائی بھی نہیں ہے, مراد یہ کہ یہ دوائی کھا رہے ہیں تو پھر شراب سے اجتناب کریں, کیونکہ شراب جو ہے آپ کے فلاں سسٹم کو نقصان دے گی, آپ کے فلاں سسٹم کو نقصان دے گی. آپ اس کو کم کریں, آپ الکوہل کو کم کریں, آپ جو ہے نا یہ اتنی پئیں, آپ اس سے بچیں. یعنی یہ کیا بات ہوئی کہ ہر تیسری دوائی کے اندر شراب سے ممانعت ساتھ ہی لکھی ہوتی ہے. تو بات یہ ہے کہ جب خود اس کو تسلیم کرتے ہیں سارے, اور اس کو میڈیکلی طور پہ یہ پروو ہے کہ شراب جو ہے وہ ہر دوسری تیسری دوائی کے ساتھ نقصان دہ ہے, اور وہ انسان کے پورے سسٹم میں جگہ جگہ خرابی پیدا کرنے کا سبب بنتی ہے, تو پھر کیوں نہ اس خالق کائنات اور اس حکیم مطلق اور اس دانا خدا اور اس سمیع و بصیر اور علیم و حکیم خدا کے حکم کے اوپر ہی عمل کر لیا جائے, جس نے پہلے ہی فرما دیا کہ شراب تمہارے اوپر حرام کی گئی ہے. اے ایمان والو, یہ شراب, جوا, پانسے سب شیطانی ناپاک عمل ہیں.
ان سے بچو تاکہ تم فلاح پا جاؤ۔ تو اللہ تعالیٰ کے احکام کی جو حکمتیں ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ سمجھ بھی آ رہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارا ایمان یہ ہے کہ اگر ہمیں کوئی حکمت سمجھ نہیں بھی آتی تب بھی خدا کے احکام میں حکمتیں ہی حکمتیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ سمجھ اور یہ فہم اور یہ سوچ عطا فرمائے۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔